سيدا زهرا طيبا طاهرا سيدا زهرا طيبا طاهرا جان احمد کی راحت پہلا شاہ برکات احمد پہ لاکھوں سلام سیدی مرشدی شاہ حیدر علی سیدی مرشدی شاہ حیدر علی تاجدار ولایت پہلا آل رسول یہ سلام عاجزانہ ہو قبول آمین سب کی دلی مرادیں پوری ہوں جن حضرات نے سفر پر جانا ان کا سفر بخیر و عافیت گزرے آمین اللہ پاک آسمان عالیہ جلال پور شریف کو مزید روحانی اعلیٰ مدارج عطا فرمائے آمین دینی دنیاوی ترقی نصیب فرمائے آمین اجمعین رحم پھڑ کے نہ چھجی